مولانا یوسف مطالعہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت شیخ کے بڑے خلفاء میں سے تھے، مولانا احسان صاحب کے ساتھیوں میں سے تھے، ان کی یورپ میں بڑی خدمات ہیں دین کے لیے، خانقاہی سلسلے سے تھے اور ان کے بہت مریدین تھے اور بڑے سادہ اللہ والے تھے، تو ٹورانٹو پہنچے تو ہارٹ اٹیک ہوا، اور ایک دم جو تھا نا ساتھ ہی دوسرا ہوا، تو اس سے وہ بے ہوش ہو گئے اور 14 دن وینٹیلیٹر پر رہے، اور وہیں ان کا انتقال ہوا، اور پھر ان کو وہیں ٹورانٹو دفن کر دیا گیا۔ انگلینڈ میں ان کے سارا سلسلہ تھا، خانقاہی بھی مدرسہ بھی، لیکن پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا، اللہ نے ان کے لیے کینیڈا کی مٹی سے انہیں بنایا تھا، تو ان کی قبر بھی وہیں تھی، تو اس پر بھی کوئی نام نہیں تھا، تو ہم نے ان کے ایک شاگرد کو ڈھونڈا اور اس کی منت کی کہ آپ قبرستان آ جاؤ اور ہمیں وہاں تک لے جاؤ، تو وہ پھر اپنی گاڑی پر آیا، میں لے گیا، وہ ہم نے فاتحہ پڑھی، دعا کی اور واپس آئے۔